عجب انجمن آرائی ہو، دل میں ہو یاد تیری گوشہ تنہائی ہو، ایک جھلک دیکھنے کی دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو، وہ اگر جلوہ کرے کون تماشائی ہو، وہ اگر جلوہ کرے کون تماشائی ہو، اور بندے جب خواب اجل سے ہو، حسن کی آنکھیں بندے جب حسن کی آنکھیں، اس کی نظروں میں تیرا جلوہ زیبائی ہو، اس کی نظروں میں تیرا جلوہ زیبائی ہو. جی ایاز بھائی، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ. مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ. جبھی افسردہ قدم لغزیدہ، جبھی افسردہ قدم لغزیدہ زیدہ، چلا ہوں جانب تیبا، نظر شرمندہ بدن لرزیدہ، نظر شرمندہ لرزیدہ، اور کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ، کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے
مدینے جا کے ہم سمجھے تقدس کس کو کہتے ہیں، مدینے جا کے ہم سمجھے تقدس کس کو کہتے ہیں، پاکیزہ فضا سنجیدہ سنجیدہ، ہوا پاکیزہ پاکیزہ فضا سنجیدہ سنجیدہ، وہی اقبال جس کو ناز تھا کر خوش مزاجی پر، وہی اقبال جس کو ناز تھا کر خوش مزاجی پر، فراق طیبہ میں رہتا ہے اب رنجیدہ، فراق طیبہ جی بلال بھائی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، روک لیتی ہے آپ کی نسبت، روک لیتی آپ کی نسبت، تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹل ٹلتے ہیں، اب کوئی کیا ہمیں گرائے گا، ہر سہارا گلے لگائے گا، اب کوئی کیا ہے وہاں، ہم نے
سنبھلتے ہیں وہ ہی بھرتے سب کی ہاں وہ ہی بھرتے جھولیاں سب کی وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی آؤ بازار مصطفیٰ چلے چلے آ بازار مصطفیٰ کو چلے کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں آ بازار مصطفیٰ کو چلے کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں واہ واہ ماشاءاللہ حضور کون سی نعت اکیڈمی سے سیکھی ہے صلی اللہ علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد جی دعوت اسلامی دعوت اسلامی